انسانی لائف کے اندر ایسے آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسے واقعات ضرور ہوتے ہوں گے کہ ہم نے جب یہ آئیڈیا لیا جس بندے کے ساتھ ہم یہ شیئر کرتے تھے بجائے اسے اپریشیٹ کرنے کے بس انہیں یار تم نہیں کر سکتے تمہاری تم کر سکتے ہو تم نے شکل دیتی ہے اپنے تم کرو گے نہیں یہ تم نہیں کر سکتے ڈسکرج اتنی اوپینینس ہمیں ملی اتنی ہرڈلز آئی ہمیں ایون میں یہ ان لوگوں کی باتیں کر رہا ہوں جو اپوننٹس تھے ہمارے میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو ہمارے بہت قریبی تھے ایون بہت سارے ایسے ہمارے کلیگس تھے بہت سارے ایسے دوست بھی تھے جنہوں نے کہا کہ آپ نہیں کر سکتے یار اسے چھوڑو کوئی اور نیا کام کرو اس کے کیا فائدہ ہے اگر میرے نزدیک میڈم نے بہت اچھا مطلب پوائنٹ لیا بہت اچھا سیکرٹ اٹھایا کہ ان کے لیے کلیپنگ ہونی چاہیے ایک اور کے لیے میں بتاتا ہوں کیوں میں بتاتا ہوں کیوں وہ کلیپنگ ہمیں کیا بیکاز اگر یہ لوگ نہ ہوتے نا تو ہم یہاں نہ ہوتے ان لوگوں کا شکریہ جنہوں نے ہمارے یہاں مدد کی اگین ان کے لیے کلیپنگ ہرڈل بھائی آگے چلتا ہوں تنقید ہوئی لیکن ہر ہرڈل کے بعد ہر تنقید کے بعد ہمیں ایک نیا جذبہ آیا میری سب لوگوں سے صرف جتنے پارٹیسپینٹس ہیں بحیثیت کو فاؤنڈر آف پاور آف اسپیچ بحیثیت ڈائریکٹر آف پاور آف اسپیچ ایک ایڈوائس کروں گا ایک ریکویسٹ کروں گا ایک عاجزانہ کہ لائف میں کبھی گیو اپ نہیں کرنا ہرڈل ضرور آتی ہیں ہرڈلس نکل کر آگے جانا ہے مشکلات آئیں گے ہم میں یہ ہوتا ہے میں مشکلات کو ایسے لیتا ہوں جیسے چائے کے اوپر جب بلائی آتی ہے نا تو موسٹلی لوگ کیا کرتے ہیں بلائی کو چائے سے اتارتے ہیں ایکسپٹ کرتے ہیں اور چائے پی جاتے ہیں تو کبھی بھی مشکلات آئیں تو اپنا پلیٹ فارم مت چھوڑے بلکہ اس مشکلات کو ہٹائیں اور اس پلیٹ فارم سے اپنا نام پیدا کر لیں یہ آپ کی سکسیز ہوگی یہی آپ کا آگے فیوچر ہوگا تو میری یہی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ آپ لوگوں نے آپ کی لائف میں کبھی گیو اپ نہیں کرنا اور اس چیز پر آپ نے اعتماد کرنا ہے اس چیز کو اپنی اسٹرینتھ بنانی ہے وہ میں بولوں گا اور آپ نے اس کے ساتھ فردر کے میرے ساتھ سپورٹ کرنا ہے ایک نارا آپ کے ساتھ لائف میں چلنا چاہیے یس آئی کین ڈو اٹ اور میں کہوں گا یس اور مجھے بلند سب کی سپورٹ چاہیے آئی کین ڈو اٹ یس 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 مزہ کیا یار سارے جتنے نوجوان لوگ بیٹھے ہیں آواز آنی چاہیے پاور آف اسپیچ کے لیے اور اپنے لیے آپ اپنے لیے بول رہے ہیں یس آئی کین ڈو اٹ ویلکم کلیپنگ کرنے اپنے لیے بھرپور